السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح بک لیٹ کو کریٹ کر سکتے ہیں مائیکروسافٹ ورڈ میں۔ پہلے جان لیجئے کہ بک لیٹ ہوتا کیا ہے۔ بک لیٹ ایک اسمال تھن بک ہوتی ہے ود کور، پیپر کور، جس میں ایک فرنٹ پر پیپر کور ہوتا ہے اور اس میں کسی پرٹیکولر سبجیکٹ کی انفارمیشن ہوتی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ بک لیٹ ہم کس طرح مائیکروسافٹ ورڈ میں کریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے فائل پر آنا ہوگا۔ فائل پر، نیو پر آ جائیے اور یہاں سرچ کروا لیجئے، آفس ٹیمپلیٹ میں آپ سرچ کروا لیجئے بک لیٹ۔ جیسے ہی آپ بک لیٹ ٹائپ کر کر انٹر کریں گے تو آپ کو مختلف قسم کی بک لیٹ آ جائے گی، جس میں پروڈکٹ اینڈ سروس ایڈورٹائزمنٹ بک لیٹ ہے، مینیو بک لیٹ ہے جس میں پورا مینیوز وغیرہ کے بارے میں ڈیٹیل ہوگی، مطلب کوئی بھی پرٹیکولر سبجیکٹ سے ریلیٹڈ انفارمیشن ہوتی ہے۔ ایک اسمال یعنی کہ بک ہوتی ہے جس میں اس پروڈکٹ یا اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن ہوتی ہے۔ تو اس کو آپ یعنی کہ اسکول کنسرٹ ایونٹ پروگرام ہے تو اس کی بک لیٹ بنا سکتے ہیں، میوزک ایونٹ پروگرام ہے، بزنس ایونٹ اسکیجول ہے، یا پروڈکٹ کیٹالاگ ہے، ویڈنگ سرمنی ہے، تو اس ٹائپ کی آپ بنا سکتے ہیں۔ زیادہ تر کیا ہے، پروڈکٹ اینڈ سروس ایڈورٹائزمنٹ بک لیٹ یوز ہوتی ہے۔ تو میں اس کو سلیکٹ کر کر ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دیتا ہوں تو یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ تو دیکھیے دوستو، یہ بک لیٹ آپ کے پاس آ چکی ہے۔ میں اس کو پرنٹ پریویو پر دکھا دیتا ہوں آپ کو کہ آپ نے ایک بک لیٹ کا ٹائٹل دینا ہے، کمپنی نیم دینی ہے اور اس طریقے سے آپ انفارمیشن دے سکتے ہیں۔ میں اس کو تھوڑا سا بڑا کر لیتا ہوں۔ تو اگر آپ سیکنڈ پیج پر آئیں گے تو اس پر ٹیبل آف کنٹینٹس دیا ہوا ہے، اس میں اس سے ریلیٹڈ اور اس کے بعد پھر اس کی ڈیٹیلز ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پروڈکٹ اینڈ سروس کی انفارمیشنز دی ہوئی ہے، آرڈر فارم دیا ہوا ہے اور اس طریقے سے یہاں لوگو آ جائے گا۔ اس طریقے سے مثلا آپ کوئی بھی بک لیٹ لے اور اس میں اپنی ایڈیٹنگ کر کر اپنا بک لیٹ تیار بآسانی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو کتنا آسان ہے بک لیٹ تیار کرنا۔ میں ایک اور بک لیٹ لے لیتا ہوں، نیو پر آتا ہوں اور یہاں ٹائپ کر دیتا ہوں بک لیٹ۔ جیسے ہی میں سرچ کرواؤں گا تو اس میں آپ کے پاس مینیو بک لیٹ ہے۔ اگر آپ کو یہ چاہیے تو اس پر کلک کر کر ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دیجئے۔ تو دیکھیے دوستو کتنا زبردست ایک بک لیٹ آ چکا ہے آپ کے پاس، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس میں صرف آپ نے ایڈیٹنگ کرنی ہے اور اس میں کیٹیگری نیم، آئٹم کی پرائسز وغیرہ آپ دے سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ بآسانی، صرف آپ نے اپنے آئٹم کی انفارمیشن دینی ہے اور آپ کی بک لیٹ تیار ہو جائے گی، جس میں فرسٹ جو ہے وہ کور پیج ہے، جس میں آپ یہاں چاہے تو لوگو لگا لیں اپنا یا اپنی کمپنی کے جتنے بھی یعنی کہ لوگو آ سکتا ہے، آپ کی کمپنی کی پکچر آ سکتی ہے اور ڈفرینٹ ٹائپ کے انفارمیشن آپ یہاں ٹائپ کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ یہ بھی بک لیٹ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور دکھا دیتا ہوں۔ آپ جیسے ہی بک لیٹ لکھ کر سرچ کروائیں گے تو اس میں ڈفرینٹ ٹائپ کے بک لیٹس آ گئے۔ تو یہاں سے میں لے لیتا ہوں پروڈکٹ کیٹالاگ، یا ویڈنگ سیرمنی بھی آپ لے سکتے ہیں جس میں آپ کے پاس دو پیجز آئے گے جس میں آپ یہ بنا سکتے ہیں۔ میں اس وقت پروڈکٹ کیٹالاگ لے کر ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دیتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس ٹائپ کا آپ کو بک لیٹ ملے گا۔ اسی طریقے سے میں ایک نیو پر آ جاتا ہوں اور بک لیٹ پر آپ کو ایک اور میں دکھا دیتا ہوں۔ میوزک ایونٹ پروگرام ہے یا اسکول کنسرنٹ ایونٹ پروگرام ہے، ڈاؤن لوڈ کر دیا میں نے۔ تو یہ دو پیجز کا ہے اور بآسانی آپ تیار کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے جو بھی ایڈیٹنگ کرنا ہے وہ اس بک لیٹ کو لے کر اس کے اسٹرکچر کو آپ چینج کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔